وان شاء الله میں عربی میں کہوں گا اور آپ اسے دہرا دیجیے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ آئے میں شہادت دیتی ہوں میں شہادت دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیغمبر اس کے پیغمبر اور نبی ہے اور نبی ہے ماشاءاللہ